International Islamic Research Center. ہر نماز کے بعد جو مستقل طور پر آدمی ایک سجدہ کرتا ہے، یہ ایک نئی بدعت ایجاد کرنے والی بات ہوگی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ سے آپ کے پاس صلاۃ الرسول ہوگی، نماز نبوی ہوگی، کوئی نہ کوئی کتاب ہوگی، کبھی آپ نے پڑھا ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، خلفائے راشدین نے، صحابہ نے، ائمہ اربعہ میں سے کسی نے یہ عمل کیا ہو، کبھی کسی نے پڑھا ہے؟ قطعاً نہیں ہے. اگر کبھی کسی کو دعا کرنی ہے تو وہ بھی بڑا عجیب سا انداز ہے کہ نماز کے بعد دعا کے لیے سجدہ کیا اور سجدے کے لیے ہاتھ ایسے رکھنے کی بجائے ہاتھ ایسے رکھے ہوئے ہیں. میرے ہاتھ دیکھ رہے ہیں آپ؟ ہاتھ تو ایسے چاہیے نا، زمین کے اوپر لگے. سنت کے مطابق سجدہ یہ ہے کہ ہاتھ زمین پر لگیں، انگلیاں نہ اس طرح دبا کے رکھی ہوئی ہوں نہ ایسے کھلی چھوڑی، بلکہ نارمل حالت میں زمین پہ ہاتھ لگا دیں، یہ ہے سجدہ. اور اگر ہاتھوں کو یوں کر دیں، کیا یہ سجدہ شمار ہوگا؟ یہ ویسے سنت کے خلاف عمل ہے. لہذا ہر نماز کے بعد وہ بھائی جو مستقل سجدہ کرنے کے عادی ہو گئے ہیں، وہ اپنی عادت کو ذرا تھوڑا لگام ڈالیں، یہ سنت سے ثابت نہیں ہے. اور اگر دعا کے لیے سجدہ کرنا ہے تو اکیلا سجدہ دعا کے لیے ثابت نہیں ہے، اس کے لیے آپ دو رکعت نماز پڑھیں، اس میں ایک کی بجائے چار سجدے آئیں گے، دعاؤں کو اور بڑھا لیجئے، لیکن صرف اکیلا سجدہ برائے دعا، سجدہ تلاوت ثابت ہے، سجدہ شکر ثابت ہے، لیکن یہ سجدہ دعا میری نظر میں آج تک کہیں سے نہیں گزرا.